أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا، صدق الله العظيم. اكبر الدور شيء كل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بزرگان محترم، الحمد لله ہم جمعہ کی نماز اللہ کے فضل سے ادا کر کے اللہ کے گھر کے اندر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بہت محبوب سنت، بلکہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی ادائیگی کی نیت سے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں. اللہ کا بہت بڑا کرم احسان ہے کہ اللہ نے ہم کو جو دین دیا ہے، یہ دین کے اندر اگر ہم ذرا سا اپنا مائنڈ چینج کر کے دین کے جو احکامات ہیں اور جو طریقے بتلائے ہوئے ہیں ان طریقوں کو اختیار کر لیا جائے تو انشاءاللہ ہمارا ہر عمل دین اور عبادت بن جاتا ہے. بس اس میں نیت کے اخلاص ہو، اللہ کو رضا کرنے کی نیت ہو اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارک طریقے کے مطابق عمل کیا جائے تو انشاءاللہ ہمارا دنیا کا کوئی عمل ایسا نہیں ہے کہ وہ دین نہ بنے، اور پھر کوئی عمل ایسا نہیں ہے کہ اس کے اوپر انسان کو ثواب نہ ملے. اس کا کھانا بھی عبادت، اس کا سونا بھی عبادت، اس کی نکاح بھی عبادت. نکاح کے بعد جو ان کی ازدواجی زندگی ہوتی ہے، ہسبینڈ وائف دونوں ایک ساتھ رہتے ہیں، قدم قدم کے اوپر، لمحہ لمحہ، ایک ایک منٹ کے اندر انشاءاللہ ان کو ثواب ملتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اپنے طریقوں کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے پر لے آئیں، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی مبارک سنتوں پر لے آئیں. اللہ کا حکم ہو اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی مبارک طریقے ہوں، تو ان مبارک طریقوں کو اختیار کرنے کی برکت سے پھر انشاءاللہ ہمارا کھانا بھی عبادت، ہمارا سونا بھی عبادت، بلکہ ہم جاب پر جا رہے ہیں، کام پر جا رہے ہیں، فیکٹری کے اندر ہیں، اس نیت سے ہیں کہ حلال روزی طلب کرنا یہ بھی ایک فریضہ ہے، تاکہ حلال روزی حاصل کر کے میں انشاءاللہ خود بھی حلال کھاؤں گا، اپنے بچوں کو بھی حلال کھلاؤں گا، اور اللہ پاک جو روزی عطا فرمائیں گے، مال عطا فرمائیں گے، اس کو میں دین کے کاموں میں استعمال کروں گا. انشاءاللہ ہم فیکٹری میں ہوں، جاب پر ہوں، شاپ پر ہوں، یا کہیں پر بھی ہوں، انشاءاللہ نیک نیتی کی برکت سے ہمارا ہر عمل عبادت بن جاتا ہے. اور شرط یہ ہے کہ ہم اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق لے آئیں. اس لیے سنت جو ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، بہت ضروری ہے. ہر کام کے اندر میں اور آپ اس کا خیال کر لیں کہ میرے آقا، میرے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کیا طریقہ تھا. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ پھر ہماری ہر چیز عبادت ہے. الحمدللہ ہم نکاح کی نیت سے، یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت مبارک سنت ہے، اس مبارک سنت کو ادا کرنے کی نیت سے مسجد میں جمع ہوئے ہیں. بے شک مسجد میں نکاح کرنا سنت ہے، اور مسجد میں نکاح کرنا اللہ کو محبوب بھی ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت بھی ہے. اب ہم یہ نیت کریں کہ جس طریقے سے ہم نے اس مبارک سنت کو مسجد میں ادا کیا ہے، اس کے بعد کی ہماری پوری زندگی سنت کے مطابق ہو. اس کے بعد ہمارا ہال میں جانا ہو تو ہال میں جانے کے بعد بھی سنت کے مطابق ہو، دین کا خیال کر کے ہو. یہاں ہم جس طرح کوئی کام خلاف شریعت نہیں کر رہے ہیں، الحمدللہ دین کے مطابق جمع ہے، دین کے مطابق ہماری مجلس ہو رہی ہے. ہم کوشش یہ کریں کہ مجلس ختم ہونے کے بعد جب ہال میں پہنچے یا گھروں میں پہنچے تو وہاں بھی ہم شریعت کے خلاف کوئی کام نہ کریں، فوٹوگرافری نہ ہو اور غیروں کا طریقہ اختیار کرنے کا شکل نہ بنے، نمازوں کا پورا اہتمام ہو، اختلاط کی شکلیں نہ ہو، بے حیائی کی صورتیں نہ ہو. ان تمام چیزوں کا اگر ہم خیال کریں گے تو انشاءاللہ یہ دین الحمدللہ ہم کو اللہ پاک نے کامیابی ہی کے لیے دیا ہے. یہ دین الحمدللہ ناکامی کے لیے نہیں ہے، یہ دین ہم کو دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے دیا گیا ہے. بس شرط یہ ہے کہ ہم دین کو اپنی زندگی میں لے آئیں، دینی احکامات کو اپنی زندگی میں اختیار کر لیں، تو پھر انشاءاللہ ایک مسلمان اور ایک ایمان والا دنیا کے اندر جو زندگی گزارتا ہے، اللہ پاک اس کو دنیا کے اعتبار سے بھی کامیابی عطا فرماتے ہیں، موت کے بعد قبر کی زندگی میں بھی اس کی کامیابی ہوتی ہے، اور میدان حشر کے اندر بھی انشاءاللہ وہ کامیاب ہوگا. بس شرط یہ ہے کہ دین کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر ہو، سنت کی محبت ہمارے دلوں کے اندر ہو، اور اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ ہمارے دلوں کے اندر ہو. اللہ سب سے بڑے ہیں، اللہ مجھ کو، اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے، میری تمام چیزوں کا اللہ تعالیٰ کفیل ہے، میری تمام ضرورتوں کا اللہ پوری فرما رہے ہیں، میری تمام نعمتوں کو اللہ نے ہم کو تمام نعمتیں عطا فرما کی ہیں، لہذا اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کو ہم استعمال کر رہے ہیں، اللہ کا شکر بھی ادا کریں. تو جیسا کہ ابھی کہا گیا ہے کہ ہماری ہولیڈے شروع ہو رہی ہیں، بلکہ ہو چکی ہیں، اس ہولیڈے کے اندر بھی ہم اپنے بچوں کا، اپنے دین کا، اپنے گھروں کا دینی ماحول بنانے کی کوشش کریں،
گھر کے اندر کچھ تھوڑی دیر بیٹھ کر تعلیم کریں، سنتوں کا مذاکرہ کریں، دین کا مذاکرہ کریں، بچوں کا ذہن جتنا بھی ہو سکے دینی بنانے کی کوشش کریں، رات کو جلدی سونے کی عادت ڈالیں، صبح جلدی اٹھنے کی عادت ڈالیں، تو انشاءاللہ رات کو جلدی سونے کی عادت اور صبح جلدی اٹھنے کی عادت کی برکت سے انشاءاللہ ہماری پانچوں نمازیں باجماعت ادا ہو جائیں گی. رات کو ہم دیر سے سوتے ہیں تو دیر سے سونے کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ فجر کی نماز یا تو جماعت میں سو جاتی ہے جماعت یا پھر نماز قضا ہو جاتی ہے. تو پھر رات کو اس طرح دیر تک باتیں کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. ایسے بھی حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمر جسو کہتے ہیں حدیث میں فرمایا لا سمر بعد العشاء، یعنی عشاء کی نماز کے بعد کوئی دینی مذاکرہ ہو کوئی دینی کام ہو تب تو ٹھیک ہے، لیکن دنیا کی باتیں بیکار گپ شپ ہو اس کے اندر ہمارے رات کے ایک بج جائے دو بج جائے اتنی دیر کر کے ہم سوئیں گے تو یقیناً فجر کی نماز ہمارے خطرے میں ہے. لہٰذا رات کو ہم گھر میں جلدی سونے کا ماحول بنائیں، صبح کو جلدی اٹھنے کا ماحول بنائیں اور پانچوں نمازیں گھر کے اندر اہتمام سے ہماری ماں بہنیں گھر میں بچوں کو لے کر اور ہمارے بھائی خود مسجد میں آئیں اور اپنے بچوں کو مسجد میں لانے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہماری اس نکاح کو بے انتہا قبول فرمائے اور ہمارے اندر دین کی فکر عطا پیدا فرمائے، موت اور آخرت کی تیاری کی فکر عطا فرمائے اور ہر ہمارا عمل دین کے مطابق ہو جائے. اللہ پاک ہم سب کو کہیں سنی باتوں میں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہونے والے نکاح کو بے انتہا آپس میں مودت کا محبت کا ذریعہ بنائے، دونوں فیملی کے اندر دونوں خاندانوں کے اندر بے انتہا محبت نصیب فرمائے، ان کی زندگی کو اللہ تعالی ہمیشہ خوش خرم رکھے اور ان کو ہمیشہ خوش آباد رکھے. اللہم آمین. اجازت راضی خوش ہیں پڑھنے کا الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال النكاح من سنتي وأنه قال فمن رغب عن سنتي فليس مني. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Respected brother Rafiq Ahmad Ghulam Mullah, as the true representative of Ammara Rafiq Mullah, having taken her concert in the presence of the two witnesses, Brother Ibrahim Musa Patel and Brother Salim Ismail Mullah, and in the presence of the believers in this blessed gathering, and in the exchange of Mehre Fatmi, which is 856 pounds 80 dowry, have you given Ammara Rafiq Mullah as a wife in the nikah to Brother Zakaria Musa Ahmad Patel? Brother Zakaria Musa Ahmad Patel, respected Brother Rafiq Ahmad Ghulam Mullah, who is the true wakil, the representative of Ammara Rafiq Mullah, having taken her consent in the presence of the two witnesses, Brother Ibrahim Musa Patel and Brother Salim Ismail Mullah, and in the presence of the believers in this blessed gathering, and in the exchange of 856 pound 80 mahre fatmi kash,
has given Ammar al-Rafiq Mullah to you as a wife in your nikah. Have you accepted Ammar al-Rafiq Mullah as your wife in your nikah? He said, Nakahtuha wa qabiltuha. Barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jama'a baynakum fil khayr. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jama'a baynakum fil khayr. Barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jama'a baynakum fil khayr. بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكما في خير اللهم افتح لنا بالخير واجعل واقب أمورنا بالخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب أودعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين اللهم ألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة عليهم السلام اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وأم المؤمنين خديجة الكبرى رضي الله تعالى عنها وأم المؤمنين عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها وأمهاتهن رضوان الله عليهن أجمعين اللهم ألف بينهما كما ألفت بين علي وفاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهما اللهم ألف بينهما كما ألفت بين عبادك الصالحين ونسائهم الصالحات يا الله اپنے کرم سے اپنی رحمت سے اپنے فضل سے آپ نے ہم کو جو ایمان کی عظیم شان نعمت عطا فرمائی ہے یا اللہ اس کی قدر کی توفیق عطا فرما ایمان والی زندگی نصیب فرما سنت والی زندگی نصیب فرما دین کا احترام اور دین کی قدر کی توفیق عطا فرما یا اللہ اسی دین کی برکت سے ہم کو یہ نکاح ملا ہے اور نکاح بھی عبادت بن جاتا ہے یا اللہ اس نکاح کی اس عبادت کے اندر بے انتہا برکت نصیب فرما سنت طریقے کے مطابق ہم کو یا جس طرح ہم نے نکاح کیا ہے اس کے بعد والی زندگی بھی ہماری سنت کے مطابق گزر رہے یا اللہ اس کی توفیق عطا فرما یا اللہ حسبن وائف کے اندر بے انتہا محبت نصیب فرما یا اللہ دونوں کے اندر مودت نصیب فرما الفت عطا فرما دونوں کو یا اللہ ایک دوسرے کا ہمدرد بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اپنے کرم سے گھر کو ہمیشہ خوش و خرم اور ہمیشہ آباد فرما یا اللہ دنیاوی اخروی ہر قسم کی نعمتوں سے مال مال فرما آج تک جتنے نکاح ہوا ان تمام نکاحوں میں برکت نصیب فرما اور آئندہ والدین جو اپنے بچوں کے نکاحوں کی فکر کر رہے ہیں یا اللہ ان کے لیے نیک جوڑوں کا انتظام فرما اے اللہ پوری امت مسلمہ پر رحم کا کرم کا فضل و عنایت کا معاملہ فرما جو بیمار چل رہا ہے اللہ ان کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما حلال پاکیزہ برکت والی روزی یا اللہ عافیت کے ساتھ خوش ہو کر عطا فرما ہم سب کو ہر نیک عمل کی توفیق عطا فرما اور ہر قسم کے گناہوں سے نفرت اور ان سے بچنا ہمارے لیے آسان فرما اللہم آت نفوسنا تقواها وزکیہا وانت خیر من زکاہا انت ولیہا مولاہا اللہم اغفر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم تجاوز عن امت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہم انا نسألک من خیر ما سألک من نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاد من نبیک سیدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمسافرين والمعتمرين في برك وبحرك وجوفك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رب العالمين.